Kimdir bu çok muhalefet verdi?
ہوتا کہ کونے میں پھیر گیا اور خاموشی نے تصویر لے کے اونچے نہیں پڑتے رہو اللہ کا ذکر کرتے رہو چرچا اور پھر عام کے اندر اسے کہتے ہیں تو بازاروں میں کرو گلیوں میں کرو مساجد میں کرو جنازہ میں کرو جہاں سے گزرتے جاؤ ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ کرتے جاؤ چرچے سے کہتے ہیں اور پھر حدیث پاک میں آتا ہے حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے دیکھیں نا اللہ ڈھورا نہیں ہمارا کینا ہے وہ ہماری شرح سے زیادہ قریب ہے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں نحن اقرب الیہ من حبل الورید اللہ فرماتے ہیں تمہاری شرح سے زیادہ قریب ہے اسے آگے چلو پتا کرو کی ان خود تو فلا تفلون اے بندے میں تیرے نفس کے اندر تیرے دل میں رہتا ہے کاش کہ تجھے کوئی تو مجھے جانتا ہوتا حدیث پاک میں آتا ہے کے اندر علماء اکرام کی خاطر اپنا اجازہ لے لیں یہ منت ہے
موجودہ حالات سے 114 صفحوں سے نکال دی